बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जून बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम दरख्वास्त दायर की गई है और उस दरख्वास्त का जो मकसद है वो है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट को कलअदम करार दिलवाना, जिसकी वजह से इलेक्शन का जो हमारा केस था, इंतखाबात केस, वो उसमें मुश्किल आ रही थी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो रुक गया था। इंतखाबात केस में भी बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त दायर की गई थी, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ दरखास्तों पर जो समाअत है, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस हफ्ते के लिए 4 से 5 अहम केसेस की समाअत के जो कॉज लिस्ट है वो जारी कर दी गई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बाकायदा तौर पर नोटिस जारी कर दिए गए हैं तमाम फ्रीकैन को। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ऑडियो लीक्स कमीशन केस है। इसी तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून है उसके खिलाफ दरखास्तें हैं और जो इलेक्शन कमीशन की रिव्यू पिटीशन है इंतखाबात फैसला के खिलाफ, उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। पहले मैं आपको बता दूं, ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई है। 5 रुकनी लार्जर बेंच मंगल वाले दिन 6 जून को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर समाअत करेगी। और इसके अलावा जो दूसरा केस है वो इंतखाबात केस है, पंजाब इंतखाबात केस, जो रिव्यू पिटीशन फाइल की गई थी इलेक्शन कमीशन की जानिब से, उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। ये 7 जून के लिए बरोज़ बुध सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में ये 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। अब सवाल यहाँ ये उठता है कि अभी मैं आपको बताऊंगा कि जो रिव्यू पिटीशन फाइल की गई है सीनियर एडवोकेट की जानिब से, अभी तक वो रिव्यू पिटीशन चैलेंज हो चुकी है। वो जो रिव्यू है, जो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट है, वो चैलेंज हो चुका है। और जब सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट चैलेंज हो गया है तो उसके बावजूद ये 3 रुकनी बेंच बना हुआ है। लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर यही एतराज़ उठाया गया था कि अब चूंकि नया कानून आ चुका है, नए कानून में जब रिव्यू सुना जाएगा तो वो पहले बेंच से लार्जर बेंच सुनेगा। 4 अप्रैल का जो फैसला है इंतखाबात करवाने का, वो 3 जजेस का फैसला है, तो ये कम अज़ कम 5 जजेस ही इसको सुन सकते हैं। और इसी पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त ये किया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो है वो केस को डिले किया गया, इल्तवा में रखा गया, 1 हफ्ते की तारीख दी गई। अब फिर वही 3 रुकनी बेंच ही सुनने जा रहा है। अभी तक सुप्रीम कोर्ट जो रिव्यू एक्ट है वो अभी तक सस्पेंड नहीं हुआ, अभी तक वो इंटैक्ट है, वो एक कानून बन चुका है। जब तक सुप्रीम कोर्ट उसको सस्पेंड नहीं करती, स्टे नहीं जारी करती, तब तक वो बरकरार रहेगा। तो फिर ये बात समझने से मैं कासिर हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा उसी 3 रुकनी बेंच के सामने केस क्यों लगा दिया है। क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये समझती है कि वो जो रिव्यू का है, जो रिव्यू एक्ट है, उसका इतलाक इस केस पे नहीं होता? जो भी वजह है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये 3 जो रुकनी बेंच है उसी के सामने ही मुकर्रर कर दिया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि हम इस मामले को देखेंगे। दूसरी जानिब जो प्रोसीजर है, सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। 8 रुकनी बेंच है जो समाअत करेगा 8 जून बरोज़ जुमेरात को। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस फैसले में ये भी लिखा है, जब लास्ट डेट ऑफ हियरिंग का जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का, कि इस कानून के साथ और इसके साथ जो मुल्हिका कानून बनाया गया है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू, उस पर भी जो फ्रीकैन आर्गूमेंट्स करना चाहें वो अपने आर्गूमेंट्स मुकम्मल करें। मतलब ये है कि अभी जो फाइल हुई है दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रिव्यू एक्ट के खिलाफ, वो भी उसी 8 जून को ही समाअत के लिए मुकर्रर हो जाएगी और वो जुमेरात वाले दिन उसके ऊपर भी समाअत होगी। तो ये जो हफ्ता है, फिर उसके बाद हमने देखा पनामा केस है, पनामा के पेपर्स के हवाले से जो केस है उसके ऊपर भी दोबारा से जो समाअत है उसको भी 9 जून के लिए मुकर्रर किया गया है। और जो बैरून मुल्क असासे हैं उनके हवाले से भी, कर्ज माफ़ी वाले जो केसेस हैं, तो ये तमाम अहम केसेस इस हफ्ते में हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान दोबारा अहम हो गई है और ये हफ्ता सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। और अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इन फैसला क्या जारी होता है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मामले को कैसे लेके चलती है। दूसरी जानिब जो रिव्यू पिटीशन फाइल की गई है, ये ज़मान खान वर्दिक, ये सीनियर एडवोकेट हैं ज़मान खान साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है। और उन्होंने इस दरख्वास्त में जो मौक़िफ़ अपनाया है, उनका ये कहना है कि ये जो इम्प्यून्ड एक्ट है, ये जो आईन पाकिस्तान का आर्टिकल है 185, ये उसकी खिलाफ वर्जी है। क्योंकि अपील का हक दे दिया गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपील का हक दिया गया। ये वो अपील थी जो हाई कोर्ट्स के फैसलों के खिलाफ अपील थी।
اب انہوں نے کیا کیا کہ اپیل جتنے اختیارات انہوں نے ریویو میں دے دیے ایک سب آرڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے، تو اس پر جو سینئر قانون دان ہیں ان کا سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ کہنا ہے کہ اگر ریویو کو وہی اختیار دینا تھا جو اپیل میں ہے، یا وہی سکوپ دینا تھا جو اپیل میں ہے، تو وہ تو آئین نے نہیں دیا۔ آئین نے جہاں سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کے خلاف ریویو کا حق دیا ہے، وہیں جو سب آرڈینیٹ کورٹس ہیں، ہائی کورٹس ہیں، ان کے فیصلوں کے خلاف اپیل کا حق دیا ہے۔ تو آئین بنانے والے اس وقت یہ دیکھ سکتے تھے، اس وقت یہ کر سکتے تھے کہ وہ اپیل کا حق ہی سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف سپریم کورٹ کو دے دیتے۔ جب انہوں نے نہیں دیا، جب آئین یہ حق نہیں دیتا، تو آپ ایک سب آرڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے کیسے ریویو کو ہی نام ریویو کا رہے اور اس میں سارے کے سارے اختیارات اپیل کے مل جائیں؟ یہ آئین پاکستان کا جو اپیل کا 185 کا آرٹیکل ہے، یہ اس کی خلاف ورزی ہے۔ آئین پاکستان کی یہ منشا نہیں تھی، آئین بنانے والوں کی یہ منشا نہیں تھی کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف انہوں نے کہا کہ دنیا میں یہ ایک اصول ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ فائنل ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی اگر فائنل نہ ہوا، سپریم کورٹ کے فیصلے کی فائنلٹی کو بھی اگر کوئی اپیل میں یا ریویو میں اس طریقے سے چیلنج کرے کہ پورا فیصلہ ہی اڑا کے رکھ دیں، تو پھر تو سپریم کورٹ کے فیصلے کی جو فائنلٹی کا اصول ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ پوری دنیا میں جو اصول کا ایک سسٹم ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ دیٹ دی امپیونڈ ایکٹ the fundamental rights of access to justice and fair trial guaranteed under article 10A of the constitution of Pakistan، جو آئین پاکستان نے آرٹیکل 10A کے تحت حق دیا ہے فیئر ٹرائل کا، یہ اس کی خلاف ورزی میں ہے۔ that the Supreme Court while hearing review against its judgments and orders passed under article 184(3) cannot exercise the powers available under article 185 of the constitution، کہ جو آئین پاکستان نے 185 آرٹیکل میں حق دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ وہ نیچے جو فیصلے آتے ہیں، ہائی کورٹس کے فیصلے آتے ہیں، ان پر اپیل کا حق ہے، تو وہ سپریم کورٹ اپنی ججمنٹ کے خلاف وہی حق نہیں استعمال کر سکتی، اور ایک سب آرڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے 185 آرٹیکل والا حق سپریم کورٹ کو ایک پارلیمنٹ سب آرڈینیٹ لیجسلیشن کے لیے نہیں دے سکتی۔ اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ بہت ضروری ہے تو یہ وہاں 185 میں ترمیم کر دیں۔ 185 میں اتنی ترمیم ہوگی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپیل کر سکتی، اپیل میں فیصلے دے سکتی ہے۔ کس کی؟ سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے جو 184(3) کے تحت ہوں گے، ہائی کورٹس کے فیصلے۔ تو پھر تو بات بنتی ہے، اگر آپ آئین میں ترمیم بھی نہیں کرتے اور ایک سب آرڈینیٹ لیجسلیشن لے آتے ہیں تو یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، اور اس سے بہت بڑی کنفیوژن پیدا ہوگی، اور آئینی جو ماہرین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ آئین کے ساتھ کھلواڑ ہوگا۔ ان کی جانب سے جو پریئر کی گئی وہ کہتے ہیں دیٹ از دی duty of the higher courts to uphold the constitution of Pakistan under article 8 of the constitution. It is provided that article 8 یہ کہتا ہے کہ آپ آئین کی خلاف ورزی میں کوئی بھی قانون نہیں بنائیں گے، تو انہوں نے کہا کہ اس کی حفاظت کرنا یہ عدالتوں کی ذمہ داری ہے۔ It is provided that the laws inconsistent with or derogation of the fundamental rights to be void. It is further provided that the state shall not make any law which takes away or abridge our fundamental rights conferred by the constitution and law made in contravention of such rights shall to the extent of such contravention be void، کہ جس حد تک وہ جو اس لا سے آئین پاکستان میں دیے گئے اصول سے متضاد ہوں گے، اس حد تک وہ قانون وائڈ ہوگا۔ تو جب ہمارا آئین خود یہ بتا چکا ہے، اس کے بعد کوئی ایسی قانون سازی کرنا اس کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ It is respectfully prayed that the apex court may please to declare the impugned act Supreme Court Review of Judgments and Orders Act 2023 as violative to the voice of the Constitution and the fundamental rights, including the rights of independence of judiciary, access to justice and fair trial guaranteed under Article 10A of the Constitution, and the impugned act may be struck down in the interest of justice and fair play، کہ ہر صورت اس کو غیر آئینی ڈکلیئر کیا جائے۔ Any other relief which this court deems appropriate، کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اگر کوئی اور ریلیف اپروپریٹ سمجھتی ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو ریلیف ہمیں وہ دے دے۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں التجا کی گئی ہے، اور اس درخواست کو میرے خیال میں آج نمبر لگ جائے گا، اور نمبر لگنے کے بعد یہ اسی درخواست کے ساتھ جو 8 جون کو سماعت ہونے جا رہی ہے جمعرات کے دن، اسی دن اس کے اوپر بھی سماعت ہو جائے گی۔ یہ بھی سسپینڈ ہو جاتا ہے تو پھر تو معاملہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اصل سوال پھر وہیں پہ کھڑا ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے پنجاب انتخابات کا جو پنجاب انتخابات کیس ہے اور الیکشن کمیشن کی ریویو پٹیشن ہے، اسی 3 رکنی بینچ کے سامنے جو دوبارہ
مقرر کی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی کیا لاجک ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیا سوچ کے نیا بینچ نہیں بنایا، کیا وہ اس قانون کو نہیں کنسیڈر کرتے یا اس قانون کا اطلاق کس کیس پر نہیں ہوتا، یہ تو سماعت والے دن ہی پتہ چلے گا، تو اس کی تفصیل میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ قاضی فیض عیسیٰ صاحب اور ان کا جو کمیشن، جوڈیشل کمیشن بنایا گیا تھا، ان کے خلاف ایک توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی تھی، اور اس میں یہ کہا گیا تھا، اور مریم نواز کے خلاف بھی توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی تھی۔ جوڈیشل کمیشن کے خلاف اس وجہ سے درخواست دائر ہوئی تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اسٹے آرڈر جاری کر دیا 5 رکنی بینچ نے آڈیو لیکس کمیشن پر، اس کے باوجود اگلے دن نہ صرف قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے ایک اجلاس بلایا، اس اجلاس میں باقاعدہ ایک حکم نامہ جاری کیا، باقاعدہ اٹارنی جنرل صاحب کی جو ہے وہ عدالت نے ان پر برہمی کا اظہار کیا کمیشن کے سربراہ نے، کہ جب آپ کو پتہ تھا، آپ کو نوٹس نہیں تھا، آپ کیوں عدالت میں پیش ہوئے تھے، فلاں فلاں، اور پوری کئی گھنٹوں کی، اور گواہ بھی پیش ہوئے، کئی گھنٹوں کی سماعت کے بعد جوڈیشل کمیشن نے کارروائی روکی۔ وہ جتنا ٹائم جوڈیشل کمیشن کا اجلاس چلتا رہا، جوڈیشل کمیشن کا یہ کام تھا کہ جب سپریم کورٹ نے سٹے جاری کر دیا تو بس ختم، آگے نہیں جا سکتے۔ تو جب سٹے جاری کر دیا تھا تو اس کے بعد وہ اجلاس بلا کے بیٹھے رہے، جو غیر آئینی ہے اور توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے۔ تو چیف قاضی فیض عیسیٰ صاحب اور دونوں ججز کے خلاف ایک درخواست دائر کی گئی تھی، اور چوتھا مریم نواز کے خلاف، کیونکہ مریم نواز نے جب یہ سٹے جاری ہوا تھا تو اس پر پھر مریم نواز نے چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب کے خلاف ٹویٹ کیا تھا، تو اس پر پٹیشن دائر کی گئی تھی۔ رجسٹرار آفس کی جانب سے اس کو پر اعتراضات عائد کر دیے گئے ہیں اس درخواست پر، اور 7 اعتراضات عائد کیے گئے ہیں۔ رجسٹرار آفس نے کہا کہ درخواست میں توہین آمیز زبان استعمال کی گئی، کہ جو قاضی فیض عیسیٰ صاحب اور باقی جو ججز ہیں ان کے خلاف توہین آمیز زبان استعمال کی گئی۔ درخواست گزار نے اس بات کی نشاندہی نہیں کی کہ سپریم کورٹ کے حکم نامہ کے کس حصے کی خلاف ورزی ہوئی، مرکزی کیس کی پیپر بکس جمع نہیں کرائی گئیں، اور انکوائری کمیشن نے سپریم کورٹ کی 26 مئی کی سماعت کے حکم نامہ پر عمل درآمد کرتے ہوئے کارروائی کو روکا۔ اس کے باوجود یہ درخواست کیوں دائر کی گئی؟ درخواست گزار کی انکوائری کمیشن کے خلاف درخواست عدالت میں زیر سماعت ہے، جس کے بعد توہین عدالت کی درخواست ناقابل سماعت ہے۔ جن افراد نے توہین عدالت کی ان کے خلاف الزامات پر مبنی مواد جمع نہیں کرایا گیا، اس وجہ سے توہین عدالت کی درخواست پر اعتراضات عائد کیے جاتے ہیں۔ یہ حنیف راہی صاحب ایک پٹیشنر ہیں جنہوں نے اس آڈیو لیک کمیشن کو چیلنج کیا ہوا ہے، وہ بھی ایک پٹیشنر ہیں سپریم کورٹ میں، انہوں نے توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی، اس پہ یہ objection لگ گیا۔ اب یہ کیس بطور objection کیس ان چیمبر سماعت ہوگی، اور پھر اس کے بعد عدالت دیکھے گی، اور یہ کیس اوپن کورٹ کے لیے ہی مقرر ہوگا۔ تو اس کی جو تفصیل ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔